أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بچو آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے ہول نمبرز بیفور انسٹریٹ دا ہول نمبر وی مسٹ ہیو ٹو انسٹریٹ دا انٹیجرز واٹ آر انٹیجرز جو ہم نے کل پڑھا ہے انٹیجرز ہم ایک نمبر لائن یہاں لیں گے تو یہاں یہ زیرو جب ہم زیرو کے رائٹ میں جاتے ہیں تو یہ ون ہے جب ہم لیفٹ میں جائیں تو یہ مائنس ون یہ ہے پازیٹو ٹو یہ ہے نیگیٹو ٹو یہ تھری یہ مائنس تھری فور مائنس فور سو ون دیز آر کالڈ دا انٹیجرز یہ جو ہے سب انٹیجرز ہیں ان کو ہم بولتے ہیں انٹیجرز اب انٹیجرز میں جو ہے اس میں یہ دو طرح کے ہوتے ہیں ایک ہوتے ہیں پازیٹو انٹیجرز پازیٹو انٹیجرز جو ہے اس میں وہ کون کون سے ہے زیرو ون ٹو تھری فور سو اینڈ جو یہ ہے یہ جو زیرو کے لیفٹ سائڈ میں جو آتے ہیں ان کو ہم بولتے ہیں نیگیٹو انٹیجرز نیگیٹو انٹیجرز ہے مائنس ون مائنس ٹو مائنس تھری مائنس فور سو انہیں انٹیجرز میں آپ ہمیں دیکھنا ہے کہ جو یہ اس میں آتے ہیں یہاں سے جب ہم دیکھیں گے تو یہاں سے ہم دائیں طرف جو ہم دیکھتے ہیں جو یہ پازیٹو انٹیجرز ہیں پازیٹو انٹیجر جو یہاں یہ زیرو سے شروع ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ زیرو جو ہے یہ ہول نمبر ہے زیرو ہول نمبر جو ہوتے ہیں وہ کہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں ہول نمبر سٹارٹ وتھ زیرو زیرو جو ہے یہ ہول نمبر ہے ون ٹو تھری فور فائیو سکس اسی طرح یہ انفینٹی ہے لاتعداد یہ جو ہے اس کا مطلب ہے کہ جو زیرو ہے یہ جو یہ ہول نمبر ہے یہ ہول نمبر کس سے شروع ہوتے ہیں یہ زیرو سے زیرو جو ہے زیرو ہول نمبر ہے یہ جو باقی جو ہے یہ بھی ہول نمبر ہے لیکن اگر ہم ان میں سے ڈھونڈیں گے نیچرل نمبرز جو ہے یہ کہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں اس زیرو کے بغیر یہ جو زیرو ہے اس کے بغیر جو بھی یہاں سے آتے ہیں دیز آر کالڈ نیچرل نمبرز ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون سو ون اس کا مطلب ہے کہ زیرو جو ہے جو زیرو ہول نمبرز ہم یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آل نیچرل نمبرز آر whole numbers but all natural whole numbers are not natural why because here are zero it is exist in this whole numbers hum ye dekh sakte hain ki all natural numbers are whole numbers except all whole numbers are natural numbers except zero ye aapne ye samajh liya hoga ki zero ye whole number hai whole number kahan se start hota hai ye zero se start hote hain